خلاصہ جو آپ سب نے سنا ہی ہوگا کہ سب سے پہلے نماز اور روزے حج اور زکات سے زیادہ واجب ہے معرفت امام زمان اجل اللہ تعالیٰ فرجہ. کیوں؟ کیونکہ اگر حجت خدا کی معرفت نہ ہوتی تو نماز اور روزے قبول نہیں ہوگی. اور اس کے لیے جو لفظ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من مات ولم یعرف امامت زمانی ماتمیتا جاہلیا، کہ دوری جہالت کی موت اس شخص کے لیے ہے جو حضرت کی معرفت کے بغیر مر جائے. کیا آپ کو پتا ہے، کیا آپ جانتے ہیں ہمیں اس بنیادی معرفت کے لیے مقدم کیا گیا ہے جس کا معلوم ہونا ہم پر لازم قرار دیا گیا ہے. لوگ اکثر ہم سے پوچھتے رہتے مہدی کون، مہدی کون، تو سنیے، غور سے سنیے، مہدی دین کا وارث، رات کا مالک، زمانے کا محمد، اس دور کا لوگ، سخاوت کا حسن، شجاعت کا حسن، عبادت کا سجاد، علم کا باقی، صدق کا جعفر، حزب القید کا مرزا، حجتوں میں رضا، تقوی میں تقی، نقاوت میں نقی، حیبت میں اصغری، غیبت میں اللہ جیسا امام، شاعر ہو، خطیب ہو، ادیب ہو، آخر سطرے میں زور لگاتا ہے، آدم سے لے کر عسکری تک بھیجنے والے اللہ کا سارا زور طرف ہوا مہدی کو بھیجنے میں. مہدی اللہ کی بارہویں شاعر والی نظم کا مختار، 14 شاعر والی قصیدے کا آخری شعر، جس کے لیے خود قرآن میں کہا ہے بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین، اللہ کا بقی تمہارے لیے بہتر ہے، اللہ کا بقی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم مؤمن ہو. اللہ نے بارے میں امام کو کیا کہا؟ اپنا بقیہ، بقیہ کسے کیسے؟ اللہ نے آدم بھیجا، نوح بھیجا، نوح کے بعد ابراہیم بھیجا، موسیٰ بھیجا، عیسیٰ بھیجا، مصطفیٰ بھیجا، علی بھیجا، حسن بھیجا، حسین بھیجا اور عسکری تک بھیجا. اور جب بارہویں کی باری آئی تو اللہ کہتا ہے میرے پاس بقایا صرف مہدی ہے، یعنی جس کے بعد اللہ کے پاس کچھ نہ ہو. واہ واہ، کس عظمت کا مالک ہے میرا بارواں امام کہ جس نے اللہ نے کہا میرا بقیہ ہے مہدی. علی جب آئے تو علن اعلان آئے دیوانے کامی کو پار کر، لیکن بارویں آیا مرزا کی طرح، ابھی دنیا میں نہیں آیا کہ نجوموں نے حساب لگانا شروع کر دیا. اے فرعون وہ آئے گا، وہ ضرور آئے گا، تیرا تختہ پلٹ دے گا. فرعون کو جادو کر انہیں بتایا کہ موسیٰ آئے گا اور وہ مان گیا. مجھے تعجب ہوتا ہے آج کے لوگوں پر کتنے بغیرت ہیں، کس صدی کے لوگ جو نہیں مانتے ہیں کہ مہدی آئے گا، جبکہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرمایا مہدی آئے گا اور وہ ضرور آئے گا. پردے رخ و روشن سے ہٹانا بھی قیامت، پردے رخ و روشن سے ہٹانا بھی قیامت، دیوانوں کو جلوہ نہ دکھانا بھی قیامت، جب تک